کہ 18 کروڑ کا پاکستان اور صرف ایک عمران خان. مجھے ایک امید سی اس کے ساتھ ہے جس کو آپ عمران خان کے نام سے یاد کر سکتے ہیں کہ اللہ کرے کہ اس کو چانس مل جائے. پاکستان میں آدھا انقلاب آ چکا, اب صرف اس کو چینلائز کرنے کی ضرورت ہے. میری طرف سے دعائیں ہیں آپ کو کہ آپ کامیاب ہوں. اس میری دعائیں ہیں کہ پاکستان میں ایک ایسی حکومت آئے جو واقعی پاکستان کے پرابلمز کو سالو کر سکے, ان کا ارادہ ہو, پاکستان میں خوشحالی آئے. تو میری دعائیں ہیں کہ آپ کامیاب ہوں. جو نیت آپ لے کے چلے ہیں اس میں آپ کامیاب ہوں. میرا دل یہ کہتا ہے کہ آپ کامیاب ہوں گے اس لیے کیونکہ آپ کئی سالوں سے اس میں لگے اٹل رہے ہیں. یو آر فرم ان یور کنوکشن, یو آر اسٹل ایٹ اٹ. جب آپ الیکشن جیتیں گے تو آپ کی الیکشن کی جیت سیلیبریٹ کرنے کے لیے میں ضرور آؤں گا. نصیب تھی وہ ماں جس کی کوکھ سے ایسا بچہ, اس قدر حسین اور اس قدر شجاعت والا لڑکا بچہ پیدا ہوا, جس کے اتنے بلند ارادے ہیں. اور خوش نصیب ہیں آپ سب پاکستان کے رہنے والے عمران کے عزیز و اقارب, کہ ان کے اندر ایک اس قدر شجاعت والا, ہمت والا ایک شخص ہے جو بولنگ کرتے کرتے, بیٹنگ کرتے کرتے اپنے آپ کو کہاں سے کہاں لے آیا ہے. اس اونچی منزل پر عمران صاحب, ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ تعالی کا کرم آپ کے شامل حال ہو. عمران خان کے متعلق بات جانتا ہوں. پاکستان کے ان لوگوں میں عمران خان کا شمار ہے جو وطن عزیز کے لیے ان کی خدمات قابل تحسین, قابل تعریف ہیں. عمران خان اس اعتبار سے کہ ملک کے اندر اور سیاسی لوگوں کے اندر میرے نزدیک اس وقت سب سے زیادہ دیانتدار آدمی سے کہا جا سکتا ہے. لوگوں کی امانت کو صحیح استعمال کرنا, میرے نزدیک عمران خان کے علاوہ کوئی اور آدمی ذہن میں نہیں آتا. اللہ تعالیٰ عمران خان کو جزائے خیر عطا فرمائے. نے کافی ڈلیور کیا, دیر از نو ڈاؤٹ. اس نے اویئرنیس ایک دی ہے لوگوں کو, عوام کو اس کی سپورٹ ہوئی ہے, اور اس نے پروو کیا ہے کہ میسولی عوام اس حکومت کے خلاف ہے. آنےسٹ آدمی ہے, دیر از نو ڈاؤٹ. پیٹریوٹک آدمی ہے, ایک اس میں جذبہ ہے وچ از گڈ. دیز آر گڈ کوالٹیز. لیکن آپ یقین کرو میں عمران کی جگہ پہ ہوں, 2-4-5-6-7 سال تو ڈٹھوں کی طرح لگا رہتا, پھر میں کہتا لانا اور جا کرتا حکام. وہ شیر کا بچہ ڈٹا رہا, وہ تنہا ہوا اور کئی بار ہوا. اس سوالے سے اس کا کیریئر ظہیر الدین بابر سے ملتا ہے. دو بندے رہ گئے, 4 رہ گئے 6 رہ گئے, لیکن اس کے عزم میں, استقلال میں, اس کے اللہ پاک کی ذات میں, اس کے ایمان کے اندر کوئی جھول نہیں آیا. اچھا ایسے آدمی کو بھی اگر نہ آزمائے تو وہ بد نصیب قوم ہے. کا بعد ایک ٹارگیٹ ہے کہ میں نے اس ملک میں لوٹ مارنا کرنی ہے, نہ ہونے دینی ہے, اور لوگ بینیفیشری ہوں گے. وہ یار نہیں ہے, وہ چالاک نہیں ہے, اس کو نوسر بازی کرنی نہیں آتی. وہ عمران خان ہے ایڈمنسٹریٹر, وہ سب سے اچھا ہے. اس نے شوکت خانہ میں بتایا, اس نے یونیورسٹی, وہ جو کالج بنایا اس میں بتایا, اس نے ٹیم میں بتایا, میرٹ پر ڈیسیزن کرتا. بزدل وہ نہیں ہے, لالچی وہ نہیں ہے, خوف زدہ وہ نہیں ہوتا. جو عدالتوں کا سامنا کر سکے, جو میرٹ پہ فیصلے کر سکے, جو کرونیز کو نہ پالے, جس کے پیسے ملک سے باہر نہ ہو, جو غیر ملکیوں سے خوف زدہ نہ ہو, کمال ہے. ایسا آدمی ہے ہیرا.